بسم اللہ الرحمن الرحیم. حج منسوخ کرنے کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا. سعودی سفیر: سعودی حکومت نے کرونا وائرس کی وبا کے باوجود حج کی منسوخی کا ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں کیا ہے، اور اگر اس طرح کا فیصلہ کیا گیا تو حکومت اسے بروقت حاجیوں تک پہنچائے گی. یہ بات پاکستان میں سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید المالکی نے اردو نیوز کو ایک خصوصی انٹرویو میں بتایا. اس سوال پر کہ کیا کرونا وائرس کی وجہ سے حکومت نے حج کے حوالے سے کوئی فیصلہ کر لیا ہے، سعودی سفیر کا کہنا تھا کہ سعودی عرب کی حکومت کی طرف سے اس سال حج کی منسوخی کا کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا ہے. میں سب کو یقین دہانی کروانا چاہوں گا کہ خدائے دورگبرتن نے ہماری دانش مندان حکومت کو حرمین شریفین اور اللہ کے مقدس گھر حاضر ہونے والے حجاج کی خدمت کی توفیق بخشی ہے، اور یہ حکومت بلا شبہ ہمیشہ ہر سال حجاج کے لیے بہترین خدمات پیش کرنے کی کوشش کرتی ہے اور ان کے تحفظ کے لیے بھی ہمیشہ کوشاں ہوتی ہے. نواف المالکی کا مزید کہنا تھا کہ اگر اس طرح کا حج کی منسوخی کا کوئی فیصلہ ہوتا ہے تو اسے بروقت حاجیوں تک ذمہ داری سے پہنچا دیا جائے گا. میں آپ کو پھر یقین دلاتا ہوں کہ حج کو منسوخ کرنے کا کوئی فیصلہ اس وقت تک بالکل نہیں کیا گیا. اردو نیوز کی اس سوال پر کہ پاکستان میں سعودی اقامہ رکھنے والے کئی لوگ پروازوں کی منسوخی کی وجہ سے سعودی عرب واپس نہیں جا سکے تو کیا ان کی نوکری محفوظ رہے گی، سعودی سفیر کا کہنا تھا کہ وہ تمام لوگ جن کے پاس نافذ العمل اقامے اور قانونی ایگزٹ موجود ہے وہ سب پروازوں کی بحالی کے بعد واپس سعودی عرب جا سکیں گے. سعودی وزراء بھی آن لائن کام کرنے لگے. سعودی عرب میں وزراء نے کرونا وائرس سے بچاؤ اور اس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے جاری کردہ سرکاری ہدایات پر خود عمل پیرا ہیں. وزراء نے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کے سامنے مثال پیش کرنے کے لیے سوشل اکاؤنٹ پر تصاویر جاری کی ہیں جس میں وہ آن لائن کام کرتے نظر آ رہے ہیں. وزارت تعلیم نے سرکاری ویب سائٹ پر وزیر تعلیم ڈاکٹر حم بن محمد آل الشیخ کی تصاویر جاری کی ہیں، جن میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ مختلف صوبوں میں تعلیمی اداروں کے سربراہوں سے آن لائن بات چیت کر رہے ہیں. وزراء، اعلی عہدیداران اور بعض بڑے سرمایہ کاروں نے بھی آن لائن ڈیوٹی کی تصاویر جاری کر کے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو یہ پیغام دیا ہے کہ آن لائن کام کرنے والوں کے ساتھ وہ خود بھی شامل ہیں اور ان کے شانہ بشانہ آن لائن کام کر رہے ہیں. مقامی ابراہیم کی اصلاح مرمت کے کام کا آغاز مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے جنرل پریزیڈنسی نے خانہ کعبہ کے سامنے واقع مقامی ابراہیم کی اصلاح و مرمت کا کام شروع کروا دیا ہے. کرفیو اور نئے کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے لگائی جانے والی پابندیوں کی وجہ سے اصلاح و مرمت کا کام کسی رکاوٹ کے بغیر سر انجام دیا جا رہا ہے. سعودی خبر رساں ادارے ایس پی اے کے مطابق اصلاح و مرمت کا کام دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے. ایک طرف تو مقامی ابراہیم کے تحفظ کا نظام بہتر بنایا جا رہا ہے. مقامی ابراہیم میں نصب پیتل کا نیا کام کیا جا رہا ہے. دوسری جانب مقامی ابراہیم کو معطر کرنے کے لیے ماحول دوست مواد استعمال کیا جا رہا ہے. اسے جراثیم سے پاک صاف کرنے کے لیے مزید اقدامات کیے جا رہے ہیں. مسجد الحرام اور مسجد نبوی جنرل پریزیڈنسی کے سربراہ شیخ ڈاکٹر عبدالرحمن السدیس نے ہدایات جاری کر رکھی ہیں کہ مسجد الحرام کے تمام حصوں کی اصلاح و مرمت کے کام مکمل کر لیے جائیں. شیخ السدیس نے کہا ہے کہ نئے کرونا وائرس کووڈ 19 کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے حفاظتی معیار کو بلند کیا جائے. کرفیو کی فخریہ خلاف ورزی مہنگی پڑی. وزارت داخلہ کے ترجمان لیفٹیننٹ کرنل طلال الشلہوب کے مطابق کرفیو کی خلاف ورزی اور اس پر فخر کرنے والے دو سعودی باشندوں اور ایک مقیم غیر ملکی کو گرفتار کر لیا گیا ہے. ترجمان نے بتایا کہ زیر حراست افراد سوشل میڈیا پر کلپس جاری کر کے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے تھے کہ وہ کرفیو کے دوران آزادہ گھوم پھر رہے ہیں. انہیں کسی کی پرواہ نہیں اور کرفیو کی خلاف ورزی کرنے والوں پر نظر رکھنے کے دعوے فضول ہیں. ہم گھوم رہے ہیں اور کوئی پکڑنے والا نہیں. اخبار 24 کے مطابق کرفیو خلاف ورزی کا مذاق اڑانے والے ویڈیو کلپس سوشل میڈیا پر وائرل تھے. پبلک پروسیکیوشن نے ان افراد کی گرفتاری کے لیے فوری احکامات جاری کیے تھے. وزارت داخلہ کے ترجمان نے خبردار کیا کہ جو شخص کرفیو کی پابندی نہیں کرے گا اور کرفیو کے شاہی فرمان کے بارے میں شکوک و شبہات پھیلائے گا اس کے خلاف تادیبی کارروائی ہوگی. اسی انفارمیشن کرائمز کی استعداد کے قانون میں
مذکور سزا دی جائے گی۔ ترجمان نے توجہ دلایا کہ سیکیورٹی ادارے افواہیں پھیلانے والوں سے سختی سے نپٹیں گے، سوشل میڈیا پر جو کچھ خلاف قانون پیش کیا جائے گا اس کا سختی سے نوٹس لیں گے۔ طلال الشلہوب نے تمام شہری اور مقیم غیر ملکیوں سے اپیل کی کہ وہ افواہیں پھیلانے میں حصہ نہ لیں۔ ہوم ڈیلیوری اپلیکیشن کرفیو کے دوران مؤثر۔ سعودی وزارت تجارت نے سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو اطمینان دلایا ہے کہ کرفیو کے دوران ہوم ڈیلیوری اپلیکیشنز اور آن لائن ڈاک کی سہولتیں مہیا رہیں گی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق وزارت تجارت کا کہنا ہے کہ ہائپر مارکیٹ، فارمیسیوں اور ریستورانوں سے اشیاء صرف ادویہ اور کھانے پینے کی اشیاء گھر بیٹھے طلب کی جا سکتی ہیں۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ کمیونیکیشن اتھارٹی نے آن لائن ڈاک سروس لائسنس ہولڈرز کی فہرست جاری کی ہے۔ ہوم لائن ہوم ڈیلیوری سروس پیش کرنے والی کمپنیوں کی فہرست بھی جاری کی گئی ہے۔ وزارت تجارت نے صارفین سے کہا ہے کہ وہ صرف لائسنس ہولڈر ہی سے ڈاک سروس اور ہوم ڈیلیوری سروس کے لیے رجوع کریں۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ کمیونیکیشن اتھارٹی کے مطابق ہوم ڈیلیوری سروس والی کمپنیوں کے حوالے سے تفصیلات اتھارٹی کی ویب سائٹ پر دیکھی جا سکتی ہیں۔ کمیونیکیشن اتھارٹی نے مزید کہا کہ اگر صارفین کے ذہن میں کوئی استفسار ہو تو وہ 1996 پر رابطہ کر سکتے ہیں اور انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ اتھارٹی کی ویب سائٹ سے رجوع کر سکتے ہیں، جسے مسلسل اپڈیٹ کیا جا رہا ہے۔